My dear students of class 8th, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. प्यारे बच्चों, हम चैप्टर नंबर 3 डिस्कस कर रहे हैं वाई डू वी नीड ए पार्लियामेंट। तो ये चैप्टर थोड़ा सा लंबा है, इसलिए इसको 3 या 4 सब टॉपिक्स में डिवाइड किया गया है। तो कल हमने पार्लियामेंट के बारे में, रोल ऑफ पार्लियामेंट जो है उसमें हमने पहला रोल देखा था, टू सिलेक्ट द नेशनल गवर्नमेंट। पहला रोल जो होता है पार्लियामेंट का। उसके बाद हमने लोकसभा और राज्यसभा के बारे में जानकारी हासिल की, 2 हाउसेस के बारे में। आज हम इसी का बी पार्ट पढ़ेंगे, टू कंट्रोल गाइड एंड इन्फॉर्म द गवर्नमेंट। टू कंट्रोल गाइड एंड इन्फॉर्म द गवर्नमेंट। The parliament while in session begins with a question hour. पार्लियामेंट जो है जब इसका सेशन शुरू हो जाता है, ये शुरू होता है क्वेश्चन आवर के साथ। क्वेश्चन आवर का मतलब हो गया मुख्तलिफ पार्लियामेंट मेंबर्स जो हैं वो मुख्तलिफ कामों के बारे में, मुख्तलिफ डिसीजंस के बारे में सवालात करते हैं, क्वेश्चंस करते हैं गवर्नमेंट से। द क्वेश्चन आवर इज़ एन इम्पॉर्टेंट मैकेनिज्म थ्रू विच MPs कैन इलिसिट इंफॉर्मेशन अबाउट द वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट। जो गवर्नमेंट के काम होते हैं, जो उसकी वर्किंग होती है, जो इसके डिसीजंस होते हैं, पॉलिसीज़ होते हैं, उसके बारे में मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो हैं वो क्वेश्चन करते हैं और इन्फॉर्मेशन हासिल करते हैं गवर्नमेंट से। ये एक बहुत ही ज़रूरी मामला है पार्लियामेंट में, जिसके ज़रिए से, जिन क्वेश्चन के ज़रिए से इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट को ज़रूरी देनी होती है उन मेंबर्स को जो मुख्तलिफ कामों के बारे में क्वेश्चन करते हैं। पार्लियामेंट जो है वो एग्जीक्यूटिव को भी कंट्रोल करता है। और ये जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बाय आस्किंग क्वेश्चन द गवर्नमेंट इज़ अलर्टेड टू इट्स शॉर्ट कमिंग्स। जो इसकी शॉर्ट कमिंग्स होती हैं, जब भी कोई काम होता है उसमें कहीं ना कहीं लूप होल्स होते हैं, कहीं ना कहीं कमज़ोरी रही होती है, कोताही रही होती है काम में। तो उस वजह से गवर्नमेंट जो है वो अलर्ट हो जाती है, क्योंकि उनको पता होता है कि जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं, डिफरेंट अपोजिशन पार्टीज़ के मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट जो हैं उनके सामने हमें जवाब देना पड़ेगा। इस तरह से वो अलर्ट होते हैं, ये अपोजिशन का एक फ़ायदा मिलता है। एंड आल्सो कम्स टू नो द ओपिनियन ऑफ द पीपल थ्रू देयर रिप्रेजेंटेटिव्स इन द पार्लियामेंट। और उसके अलावा गवर्नमेंट जो है इन क्वेश्चंस के ज़रिए से लोगों की ओपिनियन के बारे में भी आगाह हो जाती है गवर्नमेंट। MPs वगैरह जो हैं जब वो सवालात करते हैं गवर्नमेंट से, ये क्रूशल टास्क होता है हर किसी MP के लिए, क्योंकि उनको वही सवाल पूछना पड़ता है, वहाँ पर उतना ज़्यादा टाइम भी नहीं होता है। वही सवाल पूछना होता है जो लाजिम सवाल होगा और पब्लिक इंटरेस्ट से रिलेटेड होगा। इसलिए MPs के लिए वो क्वेश्चन जो हैं वो टफ जॉब होता है, क्रूशल टास्क होता है। अपोजिशन पार्टीज जो हैं वो एक क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं, यानी कि एक अहम रोल प्ले करते हैं इन द हेल्दी फंक्शनिंग ऑफ ए डेमोक्रेसी। जो एक डेमोक्रेटिक कंट्री होती है, डेमोक्रेटिक सेटअप होता है जिसमें इलेक्शन के ज़रिए से मेंबर्स इलेक्ट होके आते हैं, इसमें एक ये जो अपोजिशन है ये अहम रोल अदा करती है फंक्शनिंग, इसकी जो गवर्नमेंट की फंक्शनिंग है उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इसका होता है। वो हाईलाइट करते हैं ड्रॉबैक्स, यानी कि जो कहीं कमी कोताही रही होती है गवर्नमेंट को काम करने में, उनको हाईलाइट करते हैं वो अपोजिशन इन वेरियस पॉलिसीज एंड प्रोग्राम ऑफ द गवर्नमेंट। जो भी पॉलिसीज़ होती हैं, जो भी प्रोग्राम्स होते हैं गवर्नमेंट के, और मोबिलाइज़ करते हैं वो पॉपुलर सपोर्ट अपनी पॉलिसीज़ के लिए मोबिलाइज़ करते हैं वो सपोर्ट, इस ज़रिए से, क्वेश्चनिंग के ज़रिए से, क्रिटिसाइज़ के ज़रिए से। और जहाँ जहाँ पर कहीं ड्रॉबैक्स रहे होते हैं उनको हाईलाइट करके इस तरीके से वो मोबिलाइज़ करते हैं और अपने लिए पॉपुलर सपोर्ट हासिल करते हैं, यानी लोगों का सपोर्ट हासिल करते हैं। The following is an example
آف اے کوشچن آسکڈ ان پارلیمنٹ. یہاں پر ایک ایگزامپل دیا گیا ہے, ایک کوشچن کا ایگزامپل دیا گیا ہے جو پارلیمنٹ میں پوچھا گیا ہے, لوک سبھا میں. Unstarred question number 48 answered on 15th of December 2017. یہ کوشچن کیا گیا ہے, اس کا ایگزامپل آپ کو یہاں دکھایا گیا ہے. منوج راجوریا نے کوشچن کیا ہے. کنورج آف سکیمز فار چلڈرن, بچوں سے ریلیٹڈ سکیم جو ہے کنورج آف سکیمز فار چلڈرن, اس سے ریلیٹڈ کوشچن کیا ہے. Will the Minister of Women and Child Development be pleased to state whether the government proposes to converge various schemes and policies for children in the country? If so, the details thereof, and if not, the reason thereof. Minister of State جو ہے, will the Minister of Women and Child Development, Women and Child Development کا منسٹر جو ہے, سینٹرل منسٹر, اس سے کوشچن کیا گیا ہے کہ کیا چائلڈ ڈیولپمنٹ جو ہے اس کے بارے میں گورنمنٹ نے پرپوز کیا ہے کنورج کرنے کا, بہت ساری سکیمز کو کنورج کرنے کا اور پالسیز کو بچوں کے لیے ملک میں. اگر ایسا ہے تو اس کی ڈیٹیلز دیں, یعنی ڈیٹیل میں اس کا آنسر دیں, کیا کیا اقدامات کیے ہیں. اگر نہیں ہے تو ریزنز دیں کہ کیوں نہیں کیا ہے, اس کے ریزنز دیں. آنسر جو ہے منسٹر آف اسٹیٹ نے دیا, منسٹر آف اسٹیٹ ان دا منسٹری آف وومن اینڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ ڈاکٹر وریندر کمار, اس نے آنسر دیا ہے. اے پارٹ کا اس نے آنسر دیا ہے, اے ٹو سی دیا ہے آنسر اس نے, یعنی جو کوشچنز اے ٹو سی کیے گئے ہیں ان کا آنسر دیا ہے اس نے. The ministry has developed the National Plan of Action for Children 2016 which largely draws upon the existing programs and schemes of various ministries. اس نے ان کو جواب دیا کہ منسٹری جو ہے انہوں نے ڈیولپ کیا ہے نیشنل پلان آف ایکشن بچوں کے لیے 2016 میں, جو لارجلی ڈرا کرتا ہے ایگزسٹنگ پروگرامز جو ہیں اور سکیمز جو ہیں بچوں کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں, وہ مختلف منسٹریز میں, وہ مختلف ڈپارٹمنٹس میں. اور اس پروگرام کے تحت انہوں نے ایک فریم ورک بنایا ہے فار کنورجنس اینڈ کوآرڈینیشن بٹوین منسٹریز اینڈ ڈپارٹمنٹس. جو ڈفرینٹ منسٹریز اور ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے درمیان کوآرڈینیشن بنائی ہے ان کاموں کو کنورجنس کرنے کے لیے. اور اسٹیٹس اور یوٹیز جو ہیں, گورنمنٹس اینڈ انکریج کلیکٹیو ایکشن فرام آل اسٹیک ہولڈرز, جو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں بچوں کی ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ, جو بھی ڈپارٹمنٹس ہیں, جو بھی منسٹریز ہیں, ان کی آپس میں جو ہے اس بارے میں کوآرڈینیشن بنائی گئی ہے ان کے درمیان اسٹیک ہولڈرز. ان کے ملٹی ڈائمینشنل اور ولنریبل ایکسپیرینسز جو ہیں بچوں کی, ان کو ڈسکس کرنے کے لیے آپس میں کوآرڈینیشن بنائی گئی ہے. اور نیشنل پلان آف ایکشن جو ہے بچوں کا 2016 کا, چلڈرنز رائٹ انڈر 4 کی پریارٹی ایریاز, جو بچوں کے حقوق ہیں ان سے متعلق جو پروگرام بنائے گئے. سروائیول, ایک بچوں کی زندگی کے بارے میں, صحت کے بارے میں اور ان کی غذا نیوٹریشن کے بارے میں, ایجوکیشن کے بارے میں اور ڈیولپمنٹ کے بارے میں, پروٹیکشن کے بارے میں, پارٹیسپیشن کے بارے میں. اور اس پلان آف ایکشن میں جو ہے اٹ آئیڈینٹیفائز کی پروگرامز, سکیمز اینڈ پالسیز, یہ آئیڈینٹیفائی کرتی ہے مین پروگرامز جو ہیں اس سکیم کے اور پالسی جو ہے, ایز ویل ایز اسٹیک ہولڈرز فار دا امپلیمنٹیشن آف ڈفرینٹ اسٹریٹجیز. اور ڈفرینٹ اسٹریٹجیز جو بنائی گئی ہیں بچوں کی ڈیولپمنٹ کے لیے, ان میں اسٹیک ہولڈرز کو جو ہے کانفیڈنس میں لے کر پالسی بنائی گئی ہے. اس کوشچن میں واٹ انفارمیشن از بینگ ساٹ, کون سی انفارمیشن لی گئی ہے منسٹر آف وومن اینڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ سے. اف یو آر اے ممبر آف, اچھا یہ آپ ہوم ٹاسک میں لکھ کر دیں گے مجھے کہ کیا پوچھا گیا ہے. اگر آپ ممبر آف پارلیمنٹ ہوتے, 2 کوشچنز آپ لسٹ کر سکتے ہیں کہ ہم کیا پوچھتے. اس طریقے سے آپ کا مائنڈ ڈیولپ ہوگا ڈیموکریسی میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے بھی, اور اس طریقے سے پتہ چلے گا کہ آپ کتنا انڈرسٹینڈ کر رہے ہو اس لیکچر کو. اور گورنمنٹ جو ہے وہ ویلیبل فیڈ بیک بھی اپوزیشن سے حاصل کرتی ہے, اور اس کی وجہ سے جو کوشچنز ایم پیز کرتے ہیں, اس کی وجہ سے گورنمنٹ جو ہے وہ آن ٹوز رہتی ہے, یعنی کہ ریڈی رہتی ہے ہمیشہ کوئی بھی کام کرنے کے لیے.
اس کے ساتھ ساتھ ان آل میٹرز ڈیلنگ ود فائنانس، جو فائنانس کے معاملات ہوتے ہیں، مالیات کے معاملات ہوتے ہیں، پارلیمنٹس اپروول از کروشل فار دا گورنمنٹ. گورنمنٹ کے لیے پارلیمنٹ کی اپروول جو ہے وہ کروشل ہوتی ہے، اس لیے سارے ممبرس کو اس میں سپورٹ کرنا پڑتا ہے. جب سپورٹ کریں گے تبھی گورنمنٹ کوئی فائنانشل میٹر جو ہے وہ ڈیل کر سکتے ہیں. اس کو پارلیمنٹ کنٹرول کرتا ہے، گائیڈ کرتا ہے اور انفارم کرتا ہے گورنمنٹ کو. ایم پیز جو ہوتے ہیں، چونکہ آپ کو پتہ ہے وہ لوگوں کے ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں اور ان کا سینٹرل رول ہوتا ہے کنٹرولنگ، گائیڈنگ اینڈ انفارمنگ پارلیمنٹ، اینڈ دس از دا کی آسپیکٹ آف فنکشننگ آف انڈین ڈیموکریسی. یہ کی آسپیکٹ ہے انڈین ڈیموکریسی کا. اب اس کے بعد سی پارٹ ہے لا میکنگ. اس کے بارے میں ہم نیکسٹ ویڈیو میں کل جانکاری حاصل کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.